بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ یوکرین اور رشیا کا جو سچویشن ہے وہ جنگ کی صورت اختیار کر گیا، سو اب بھی بم بلاسٹڈ اور ایئر اسٹرائک سٹارٹ ہے، اور خارکیو میں یہاں خارکو میں موجود ہوں، اور خارکو کی ہر میٹرو اسٹیشن میں لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں، یہ انڈر لائن سسٹم کیے ہیں ان لوگوں نے۔ سو یہاں کا جو عوام ہے وہ بہت اپسٹ نظر آ رہا ہے، سب لوگ بس پریشان نظر آ رہے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ سو ہمارے پاکستانی طلبہ بھی یہاں موجود ہے، اور وہ ریگولر پاکستان کی ایمبیسی سے کنٹیکٹ میں ہے کہ وہ اس کے لیے کچھ کرے، کچھ راستہ نکال لے، مگر ہم بھی اور آپ کو بھی دعاؤں کی اپیل ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس سچویشن سے نکال لے، اور اللہ کرے کہ یہ سب حالات جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تبدیل ہو جائے اور سب سچویشن نارمل ہو جائے۔ سو یہ ہے خارکو کی سچویشن اور جو میں نے آپ کو دکھا دیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام زاہد ریحان ہے، میں پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں خارکیو نیشنل میڈیکل یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ میں یہاں پر اچانک روس نے یوکرین پر تقریباً 3:30 بجے حملہ کر دیا ہے، اور ہم پھنس گئے ہیں۔ انہوں نے ہاسٹل سے ہمیں میٹرو شفٹ کر دیا ہے، اور ہمارا جو کہ سفر خانے سے ابھی تک رابطہ نہیں ہوا ہے۔ ہم پاکستان کی حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے کوئی راستہ نکالے اور ہمیں یوکرین سے باعزت لے جائے۔ تھینک یو۔